आलियार की आखिरकार किस्मत बदल गई। असलम जेल से बाहर आता है। घर में कदम रखते ही पिया अपने आप को संभाल ना पाई। उसका शोहर दौड़ता है और उसे गले लगाता है। दोनों की आंखों में आंसू बह रहे थे, खुशी के आंसू या माजी की तकलीफ। असलम बार बार पिया के सर पर हाथ रखता है, जैसे उसे यकीन नहीं आता कि वो वाकई यहाँ है। लेकिन उस खुशगवार मंजर में एक साया नजर आता है। दूसरी तरफ जैसे ही मूसा खबर आई कि असलम को रिहा कर दिया गया है, उसका चेहरा पीला पड़ गया। वो जानता है अगर पुराना सच सामने आ जाए तो सबसे पहले उसका नाम जलने वाला होगा। मूसा ने फौरन फ़ोन उठाया। हदफ सिर्फ एक, एसपी बाबर, क्योंकि पुराने को सिर्फ वो ही खोल सकते हैं। रात में एसपी बाबर की गाड़ी पर रात गए हमला हुआ। गोलियां ही गोलियां, शीशे टूट गए और खून बह रहा है। बाबर किसी तरह फरार होने में कामयाब हो जाता है। वो सीधा जाए वारदात पर पहुंच जाता है। डीसी शहरियार के दफ्तरी रिकॉर्ड से माफिया के राब्तों का पता चल जाता है। शहरियार ने गहरा सांस लिया। वो समझता है ये लड़ाई अब मामूली नहीं रही। उस दौरान नासिर को फ़ोन पर धमकियां दे रहा है। वो गुस्से से गरजता है। वो पिया के बिल्कुल पास है। अगर तुम आओ तो मैं तुम्हें खाक में मिला दूंगा। पास खड़ा वहीद बगैर सवाल किए सुनता है। फ़ोन जब वो ऐसा करता है तो वो कहता है, इस दुनिया में कौन ऐसा प्यार करता है। वो गोली खा रहा है। वो अपने जान को ख़तरे में डाल रहा है। सांवल ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, ये मोहब्बत नहीं है, वो सिर्फ मुझसे जनूनी है। बस उसे देखें, बहुत हो गया। वो बराह रास्त वार्निंग देता है, मेरा पैगाम शकूर वालों को दो। आदमी की तरह आगे आओ और पीछे से हमला करो। नताइज भुगतना होंगे, ये बुरा होने वाला है। यहाँ आलिया खामोशी से वो अपने तफ्तीश जारी रखे हुए है। उसकी दोस्त पर सुराग की पैरवी कर रहे हैं और सच्चाई आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हो जाती है। असलम को जानबूझकर फंसाया गया, कोई ठोस सबूत नहीं, सब झूठ। आलियार ने टूटे फूटे आवाज में पूछा, फिर तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला। कैमरे में खामोशी छा जाती है। अगले समात पर असलम की जमानत मंजूर कर ली गई है। जैसे ही वो कमरे अदालत से निकला, बाहर आता है। मीडिया फट पड़ा, क्या आपके वालिद इस चोरी में मुलव्वस थे। पिया घबरा गई। सांवल अंदर आया। उसने माइक हटाकर सबको डांटा, वीडियो के साथ मुताबिकत पजीरी करें। सच्चाई का फैसला अदालत में होता है, टीआरपी कैमरों पर नहीं। आलियार की एक और कॉल, तकदीर का ताला खुल गया। असलम घर में कदम रखते ही बाहर निकल आया। ये था आज का सांवल यार पिया का रिव्यू। अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक करना तो मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज। आलियार की आखिरकार किस्मत बदल गई। असलम जेल से बाहर आता है। घर में कदम रखते ही पिया अपने आप को संभाल ना पाई। उसका शोहर दौड़ता है और उसे गले लगाता है। दोनों की आंखों में आंसू बह रहे थे, खुशी के आंसू या माजी की तकलीफ। असलम बार बार पिया के सर पर हाथ रखता है, जैसे उसे यकीन नहीं आता कि वो वाकई यहाँ है। लेकिन उस खुशगवार मंजर में एक साया नजर आता है। दूसरी तरफ जैसे ही मूसा खबर आई कि असलम को रिहा कर दिया गया है, उसका चेहरा पीला पड़ गया। वो जानता है अगर पुराना सच सामने आ जाए तो सबसे पहले उसका नाम जलने वाला होगा। मूसा ने फौरन फ़ोन उठाया। हदफ सिर्फ एक, एसपी बाबर, क्योंकि पुराने को सिर्फ वो ही खोल सकते हैं। रात में एसपी बाबर की गाड़ी पर रात गए हमला हुआ। गोलियां ही गोलियां, शीशे टूट गए और खून बह रहा है। बाबर किसी तरह फरार होने में कामयाब हो जाता है। वो सीधा जाए वारदात पर पहुंच जाता है। डीसी शहरियार के दफ्तरी रिकॉर्ड से माफिया के राब्तों का पता चल जाता है। शहरियार ने गहरा सांस लिया। वो समझता है ये लड़ाई अब मामूली नहीं रही।
اس دوران ناصر کو فون پر دھمکیاں دے رہا ہے۔ وہ غصے سے گرجتا ہے، وہ پیا کے بالکل پاس ہے۔ اگر تم آؤ تو میں تمہیں خاک میں ملا دوں گا۔ پاس کھڑا وحید بغیر سوال کیے سنتا ہے۔ فون جب وہ ایسا کرتا ہے تو وہ کہتا ہے، اس دنیا میں کون ایسا پیار کرتا ہے؟ وہ گولی کھا رہا ہے، وہ اپنے جان کو خطرے میں ڈال رہا ہے۔ سانول نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یہ محبت نہیں ہے، وہ صرف مجھ سے جنونی ہے۔ بس اسے دیکھیں، بہت ہو گیا۔ وہ براہ راست وارننگ دیتا ہے، میرا پیغام شکور والوں کو دو، آدمی کی طرح آگے آؤ اور پیچھے سے حملہ کرو، نتائج بھگتنا ہوں گے، یہ برا ہونے والا ہے۔ یہاں عالیہ خاموشی سے وہ اپنے تفتیش جاری رکھے ہوئے ہے، اس کی دوست پر سراغ کی پیروی کر رہے ہیں اور سچائی آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسلم کو جان بوجھ کر پھنسایا گیا، کوئی ٹھوس ثبوت نہیں، سب جھوٹ۔ الیار نے ٹوٹے پھوٹے آواز میں پوچھا، پھر تم نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ کیمرے میں خاموشی چھا جاتی ہے۔ اگلے سماعت پر اسلم کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ جیسے ہی وہ کمرے عدالت سے نکلا، باہر آتا ہے، میڈیا پھٹ پڑا۔ کیا آپ کے والد اس چوری میں ملوث تھے؟ پیا گھبرا گئی۔ سانول اندر آیا، اس نے مائک ہٹا کر سب کو ڈانٹا، ویڈیو کے ساتھ مطابقت پذیری کریں، سچائی کا فیصلہ عدالت میں ہوتا ہے، ٹی آر پی کیمروں پر نہیں۔ الیار کی ایک اور کال، تقدیر کا تالا کھل گیا۔ اسلم گھر میں قدم رکھتے ہی باہر نکل آیا۔ الیار کی آخر کار قسمت بدل گئی۔ اسلم جیل سے باہر آتا ہے، گھر میں قدم رکھتے ہی پیا اپنے آپ کو سنبھال نہ پائی۔ اس کا شوہر دوڑتا ہے اور اسے گلے لگاتا ہے۔ دونوں کی آنکھوں میں آنسو بہہ رہے تھے، خوشی کے آنسو یا ماضی کی تکلیف۔ اسلم بار بار پیا کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، جیسے اسے یقین نہیں آتا کہ وہ واقعی یہاں ہے، لیکن اس خوشگوار منظر میں ایک سایہ نظر آتا ہے۔ دوسری طرف جیسے ہی موسیٰ خبر آئی کہ اسلم کو رہا کر دیا گیا ہے، اس کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ وہ جانتا ہے اگر پرانا سچ سامنے آ جائے تو سب سے پہلے اس کا نام جلنے والا ہوگا۔ موسیٰ نے فوراً فون اٹھایا، ہدف صرف ایک، ایس پی بابر، کیونکہ پرانے کو صرف وہی کھول سکتے ہیں۔ رات میں ایس پی بابر کی گاڑی پر رات گئے حملہ ہوا، گولیاں، شیشے ٹوٹ گئے اور خون بہہ رہا ہے۔ بابر کسی طرح فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے، وہ سیدھا جائے واردات پر پہنچ جاتا ہے۔ ڈی سی شہریار کے دفتری ریکارڈ سے مافیا کے رابطوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ شہریار نے گہرا سانس لیا، وہ سمجھتا ہے یہ لڑائی اب معمولی نہیں رہی۔ اس دوران ناصر کو فون پر دھمکیاں دے رہا ہے، وہ غصے سے گرجتا ہے، وہ پیا کے بالکل پاس ہے۔ اگر تم آؤ تو میں تمہیں خاک میں ملا دوں گا۔ پاس کھڑا وحید بغیر سوال کیے سنتا ہے۔ فون جب وہ ایسا کرتا ہے تو وہ کہتا ہے، اس دنیا میں کون ایسا پیار کرتا ہے؟ وہ گولی کھا رہا ہے، وہ اپنے جان کو خطرے میں ڈال رہا ہے۔ سانول نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یہ محبت نہیں ہے، وہ صرف مجھ سے جنونی ہے۔ بس اسے دیکھیں، بہت ہو گیا۔ وہ براہ راست وارننگ دیتا ہے، میرا پیغام شکور والوں کو دو، آدمی کی طرح آگے آؤ اور پیچھے سے حملہ کرو، نتائج بھگتنا ہوں گے، یہ برا ہونے والا ہے۔ یہاں عالیہ خاموشی سے وہ اپنے تفتیش جاری رکھے ہوئے ہے، اس کی دوست پر سراغ کی پیروی کر رہے ہیں اور سچائی آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسلم کو جان بوجھ کر پھنسایا گیا، کوئی ٹھوس ثبوت نہیں، سب جھوٹ۔ الیار نے ٹوٹے پھوٹے آواز میں پوچھا، پھر تم نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ کیمرے میں خاموشی چھا جاتی ہے۔ اگلے سماعت پر اسلم کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ جیسے ہی وہ کمرے عدالت سے نکلا، باہر آتا ہے، میڈیا پھٹ پڑا۔ کیا آپ کے والد اس چوری میں ملوث تھے؟ پیا گھبرا گئی۔ سانول اندر آیا، اس نے مائک ہٹا کر سب کو ڈانٹا، ویڈیو کے ساتھ مطابقت پذیری کریں، سچائی کا فیصلہ عدالت میں ہوتا ہے،
TRP کیمروں پر نہیں۔ علیار کی ایک اور کال، تقدیر کا تالا کھل گیا۔ اسلم گھر میں قدم رکھتے ہی باہر نکل آیا۔